کے ازل صاحب کن مالک ہستی. کبھی کبھار سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں خالق ازل صاحب کن مالک ہستی. میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں, میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں, میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں. اور کئی برس بیت گئے دشت سخن میں مجھے, کئی برس بیت گئے دشت کے سخن میں مجھے, تو کیا ہے ابھی تک یہی سوچ رہا ہوں. تو اول سے بھی اول, تو آخر سے بھی آخر, کب سے ہے کب تک ہے. خبر تھی نہ خبر ہے, خبر تھی نہ خبر ہے. اگلے مصرے پہ قربانی ہے نا آپ لوگوں کی, یہاں تک تو میں نے بڑے پیار سے پڑھا ہے. اگلے مصرے پہ زور نہ لگاؤں گا, قطن مصروں میں زور ہے. میں نے 10 منٹ کی اپنی طرف سے حاضری سوچی ہے, 2:30 گزر کے 7:30 باقی ہے. جملہ سنیے گا, میں نے کہا بابا اگلے مصرے پہ وسیم بھائی اللہ جانے کس کے چہرے کا جغرافیہ بدلنا ہے, کس کا چہرہ کھلنا ہے. جملہ سنیے گا, میں کہا بابا خالق ازل صاحب کن مالک ہستی, میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں. کئی برس بیت گئے دشت سخن میں مجھے, تو کیا ہے ابھی تک یہی سوچ رہا ہوں. تو اول سے بھی اول, تو آخر سے بھی آخر, کب سے ہے کب تک ہے. خبر تھی نہ خبر ہے, رکھتا نہیں ہے کان تو سنتا ہے دعائیں, رکھتا نہیں ہے کان تو سنتا ہے دعائیں. آنکھیں بھی نہیں ہے ہر شے پہ نظر ہے, آنکھیں بھی نہیں ہے ہر شے پہ نظر ہے, ہر آنکھیں بھی نہیں ہے ہر شے پہ نظر ہے. میرے اللہ تو محمود ہے ایسا کہ تیری حمد محمد, میرے اللہ تو محمود ہے ایسا کہ تیری حمد محمد, میرے اللہ تو محمود ہے ایسا کہ تیری حمد محمد. آلہ ہے تو اتنا کہ تیرا ذکر علی ہے, تیرا یہ حسن کہ تو حسنین کا رب ہے. اگر تو فاطر ہے تو فاطمہ زہرا کا خدا ہے. تو آئیے آج کی محفل کی بساکی یہ ہے, آج کی محفل کی بنیاد یہ ہے, جیسے یہ قیوم بھائی نے فرمایا تھا ساگر بھائی یہ ربیع الاول کی آمد کے سلسلے میں محفل ہے. آئے لوگ کہہ سکتے ہیں, انگلی اٹھاتے ہیں, موضوع بحث بناتے ہیں, کہتے سنی کے جب دل کرتا ہے میلاد کرواتا ہے. سنی کو پتہ نہیں نبی کب سے نبی ہے, رسول کب سے رسول ہے, پیغمبر کب سے پیغمبر ہے. میں نے کہا ادھر تجھے میں بتاتا ہوں, سنی کے گھر کا بچہ بچہ جانتا ہے نبی کب سے نبی ہے. اس نے کہا بتا, میں نے کہا سن, ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے. یقیناً پہلا مصرع 4 سے 5 پڑا ہے, اگلا مصرع نہ تو بھولا ہو نہ تو تھکا ہو, اور کبھی کبھار اس ڈر سے نہیں پڑتا کہ یہ مصرع دائیں نہ کر دو, وہ آنکھیں اٹھاؤ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو. اگلا مصرع دل کی تکلیف ہونے والا ہے. میں نے کہا بابا ہر بے اصول کے لیے سنو, جو بندہ کہتا ہے محفل میں جاتا ہوں جا کے بیٹھتا ہوں مجھے بولنے کا ڈھنگ نہیں آتا, ساگر صاحب بڑی کوشش کرتا ہوں اللہ جانے کیا ہے نہیں بول پاتا, اس بندے سے کہہ رہا ہوں دھڑکتے دل پہ ہاتھ رکھو, اگر دل بولے تو پھر کہنا سبحان اللہ. ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, ایک بھی بندہ ہاتھ تھلے رہ گیا نقابہ چھاڑ دوں گا. جملہ سننا ہے, ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, چوبن میں رہ کے کھاروں کی پھر بھی پھول زندہ ہے. اے میلاد منا کر ہم بتاتے ہیں لوگوں کو ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا رسول زندہ, ہم ہی وہ لوگ ہیں, ہم ہی وہ لوگ ہیں, ہم ہی وہ لوگ ہیں, ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے. جو بندہ زندہ بیٹھا ذرا ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ. نہیں نہیں ایسا نہیں, اللہ جس کا ہاتھ اونچا ہو آواز اونچی ہو, اس کا مقدر اونچا, جڑا ہاتھ چوک کے بولے سبحان. ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے. لاسٹ 5 منٹ از لیفٹ, آخری 5 منٹ باقی نے, اب آپ نے جملہ سننا ہے. میں کہا بابا ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے, چبھن میں رہ کے کھاروں کی پھر بھی پھول زندہ ہے. اور مدنی صاحب اگر آپ کے نگاہیں میچ ہو گئی ہیں تو اعلیٰ حضرت نے قلم اٹھا کے کہا تھا وہ سوئے لال ہزار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں. اور جب میں نے یہاں پڑھا تھوڑا سا, میں نے کہا تھوڑی سی اور طبیعت چینج ہو جی, اعلیٰ حضرت نے قلم اٹھایا کہ اچھا بات مشکل تھی. میں کہا حضور آسان فرمائیے, کہ آسان تو نہیں ہو سکتی, ایک کام ہو سکتا ہے. میں کہا حضور کون سا, کہ ہاں وہ جو کلام سارے پڑھتے ہیں اور جو ابھی آپ نے کلام سنا بھی ہے یہ کلام سب کو آتا ہے. میں کہا حضور فرمایا انبیاء کو بھی اجل آنی ہے, انبیاء کو بھی اجل, چاستے اگلے مصرے تھے نا, انبیاء کو بھی اجل آنی ہے, ہاں مگر فقط آنی ہے, ہاں مگر فقط آنی ہے, ہاں مگر فقط آنی ہے. اب اس کی ترجمانی سننی ہے اور پھر انشاءاللہ جان بھی آنی جانی ہے. جملہ سن لیجیے گا, آپ فرماتے ہیں انبیاء کو بھی اجل آنی ہے. میں کہا حضور اس سے یہ تو بات آپ نے کہہ دی انبیاء کو بھی اجل آنی ہے مگر فقط آنی ہے, آپ نے فرمایا یہ بات نہیں ہے. میں کہا حضور فرمائیے, فرمایا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے اے چمکانے والے. جب یہی بات سننے میں آگے گیا, میں کہا حضور ذرا آگے وجدان آپ کا کیا کہتا ہے, آپ فرماتے ہیں میرا وجدان کہتا ہے لم یات نظر کا فی نظر اس لیے تو نہ شدھ پیدا جانا, جگ راج کو تاج تورے سرسو ہے تجھ کو شہ دوسرا جانا, الباہ الاول مسجد
من بے قصطوفہ ہوں شربا منجدار میں بگڑی ہوا موری نئیا پار لگا جانا ارے یہ آلہ حضرت فرما رہے ہیں موری نئیا پار لگا جانا پوچھا نئیا پار کیسی ہوگی بندے تو اعتراض کرتے ہیں نبی کا ملاد نہ کرو آخری کہتا ہے اجازت میں نے کہا بابا نبی کب سے نبی ہے زمین و زمان سے پہلے نور محمد تھا بھائی اعتراض کرنے والوں سے کہہ رہا ہوں بھائی اعتراض نہ کر ہمارا عقیدہ کیا ہے کہتا عقیدہ کہہ لو شفیق بھائی جملہ سننا اگر ہو سکے تو اپنے موبائل کے اندر ریکارڈ کیجئے گا نبی کب سے نبی ہے زمین و زمان سے پہلے نور محمد تھا مکین و مکان سے پہلے نور محمد تھا چنین و چنا سے پہلے نور محمد تھا دشت و بہ سے پہلے نور محمد تھا صحرا سے پہلے نور محمد تھا ریگستانوں سے پہلے نور محمد تھا پہاڑوں سے پہلے نور محمد تھا بلندیوں سے پہلے نور محمد تھا نہروں سے پہلے نور محمد تھا دریاؤں سے پہلے نور محمد تھا سمندروں سے پہلے نور محمد تھا نباتات سے پہلے نور محمد تھا جمادات سے پہلے نور محمد تھا حیوانات سے پہلے نور محمد تھا انسانات سے پہلے نور محمد تھا مکہ سے پہلے نور محمد تھا مدینہ سے پہلے نور محمد تھا محراب سے پہلے نور محمد تھا منبر سے پہلے نور محمد تھا غار حرا سے پہلے نور محمد تھا غار ثور سے پہلے نور محمد تھا کوہ صفا سے پہلے نور محمد تھا کوہ عمران سے پہلے نور محمد تھا کوہ جودی سے پہلے نور محمد تھا جنت سے پہلے نور محمد تھا فرشتوں سے پہلے نور محمد تھا روڑوں سے پہلے نور محمد تھا علماء سے پہلے نور محمد تھا ملائکہ سے پہلے نور محمد تھا فرشتوں سے پہلے نور محمد تھا لو سرائے ستوں والوں اب جاننا نبی کب سے نبی ہے آدم سے پہلے شیش سے پہلے روح سے پہلے روح سے پہلے داؤد سے پہلے عیسیٰ سے پہلے موسیٰ سے پہلے ابراہیم سے پہلے اسماعیل سے پہلے اسحاق سے پہلے یعقوب سے پہلے ایوب سے پہلے یوسف سے پہلے صالح سے پہلے خضر سے پہلے یحییٰ سے پہلے زکریا سے پہلے دانیال سے پہلے عزیر سے پہلے یوشع سے پہلے ہارون سے پہلے نبیوں سے پہلے رسولوں سے پہلے پیغمبروں سے پہلے نور محمد تھا وہ اب جاگنا صدیق سے پہلے عمر سے پہلے عثمان سے پہلے علی سے پہلے حسن سے پہلے حسین سے پہلے تقی سے پہلے نقی سے پہلے جعفر سے پہلے باقر سے پہلے اماموں سے پہلے تورات سے پہلے انجیل سے پہلے زبور سے پہلے قرآن سے پہلے نور محمد تھا وہ اب جاگنا جب کائنات کا ذرا ذرا نہ تھا نور محمد تھا فلک خوبصورت سجایا نہ ہوندا کسے شاید ابھی تے سایہ نہ ہوندا نیرج کرسی نہ چند تارے شب و روز نہ ہوندے نظارے نہ جن و بشر تے نہ کوئی پرندہ حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ نہ ہورا دے کسے نہ آدم نہ ہوا نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلیخا نہ تختاں دے تاجاں دے سلطان ہوندے نہ محلاں دے والی نہ دربان ہوندے نہ ملتی کسے نوں کدی زندگانی ہوا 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 نہ ہوندی نہ ہوندے پانی نہ عرشی نہ فرشی نہ خاکی نہ نوری زمانے تے کچھ وی نہ ہوندا ظہوری کسے شاید وی ایتھے سایہ نہ ہوندا تے رب نے محمد بنایا نا اللہ نبی دے پیار ہو سرکار دا ذکر جاری ہے سبحان اللہ کہہ کے روزہ افطار کر لو یا اللہ جیدہ ہاتھ اچھا ہو دا مقدر اچھا یا اللہ جیدہ بندہ ہون زور لا کے بولے بجلی سستی ہو جائے